अलन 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 भाग के आ जल्दी से, जल्दी आ भाग के। तोबा मुझे डरा दिया, मैंने समझा बिजली न लग गई। नहीं बिजली लग गई थी। अबे तू हर चीजों से खेलता क्या है यार, कभी साइकिल पर जाके चढ़ जाता है, कभी स्टीम बाथ में बैठ जाता है। अबे ये चीजें जिस्मानी आजा को दुरुस्त करने के लिए, खेलने के लिए तो नहीं है। अब इस पर क्यों चढ़ गया तू? जल्दी से मेरा वजन देख। वजन कराना है तो जा करके लकड़ी के टाल पर जो तराजू लगा होता है उसके ऊपर जाके खड़ा हो, ताकि तेरा सही वजन नोट हो। क्या बात कर रहा हूँ मैं नन्हा हूँ, कोई टाली का मूड तो नहीं है मैं लकड़ी के टाल पे जाके अपना वजन करूँ। इधर देख, बकवास न कर, मेरा वजन देख कितना है। यार 8 दफा खड़े हो चुके हो इसके ऊपर और 8 दफा बता चुके हो। अब कुछ ज्यादा और कम हो जाएगा। कितना है? 286 से 13 चटा। 286 से 13 200 क्यों? अबे क्या हुआ? क्या हुआ? यही मेरा वजन पहले मनों में हुआ करता था, अब छिटाकों में हो गया फाकों की वजह से। अच्छा ये बता कि तूने अपना आखिरी बार वजन कब किया था? मैंने खुद तो नहीं किया था। हाँ, वो तो एक खूबसूरत सी नर्स थी, उसने किया था। अच्छा, बीमारी छूटने के बाद? नहीं हाँ। पैदा होने के बाद। अच्छा, वो जो डबल रोटी तोलने वाले तराजू पर रख दिया होगा तुझे उल्टा करके। हाँ नहीं, वो मुझे अच्छी तरह याद नहीं आनंद। वो देखना, उस वक्त मुझे इतनी समझ नहीं थी तराजू करनी। अब तो तुम्हें समझ ज्यादा हो गई है कुछ। अच्छा ये बता कि जब तुम दुनिया में तशरीफ लाए थे तो उस वक्त तुम्हारा वजन क्या था? मेरा वजन था 14 पाउंड। 14 पाउंड? अच्छा, उसी के बराबर? हाँ। किसके बराबर बना? किसके? अभी ये चिड़ियाघर है ना, हाँ। वहाँ हाथी के एक बच्चा पैदा हुआ है। हाँ। उसका भी यही वजन था, 14 बाद में पड़ा था। हाँ तो ठीक है, मैं कोई तेरे तरह मरियल सा चूजा निकल के बाहर चू आखिर मैं अल्लन हूँ। बकवास करने की जरूरत नहीं है। हर वक्त बकवास करता रहता है। ये बताओ कि मैंने तुम्हें जो तमाम मशीनों के बारे में समझाया, काम तुमने पूरी तरह सीख लिया? हाँ मैंने सीख लिया। अब यहाँ से छुट्टी तो नहीं करवाओगे? या तो छुट्टी काम से ही होगी ना, तो दुनिया से छुट्टी तो नहीं होगी। और फिर यहाँ तो गलती का सवाल ही पैदा नहीं हो सकता। अलन देखना, यहाँ तो सारा काम मशीनें करती हैं और मशीनें झूठ नहीं बोलती हैं, गलत नहीं होती हैं। अरे यार मुश्किल तो ये है कि ये मशीनें जो हैं ये बिजली से चलती हैं। यार अलन, हाँ। ये जो बिजली है, हाँ। ये इंसान के जिस्म में जब जाएगी तो इसका बिल भी बापडा को देना पड़ेगा। अबे क्यों बकवास कर रहा है यार? ये मशीनें जिस्म में बिजली थोड़ी पहुंचाती हैं। हाँ। मशीनों को बिजली पहुंचाती हैं। हाँ। और उससे जो इंसानी जिस्म है हाँ। वो दुरुस्त होता है और सुबुक हो जाता है। सुबह रफ्तार? सुबुक रफ्तार नहीं यार। हाँ। सुबुक हो जाता है यानी मतलब पतला हो जाता है। अच्छा, पतला हो जाता है। हाँ, मोटापा फाजिल जो है ना, देखिए इन मशीनों के जरिए जो है ना, इंसान के जिस्म की हयत जो खराब होती है ना, उसको दुरुस्त कर देते हैं। आज़ा जो है मुतनासिब हालत पर आ जाते हैं। समझ रहे हो ना? अच्छा। फाजिल मोटापा जो है वो दूर हो जाता है। मैं समझ गया हूँ सारा, मैं समझ गया हूँ, मैं तेरे सब समझ गया हूँ। तो ये तू फजूल मोटापा जो कर रहा है ना, ये तू चक्कर चला रहा है, मुझे पता। क्या चक्कर? हाँ तो चक्कर नहीं तो और क्या है, तू मुझे यहाँ फांस के ले आया और खाम मुझे फाके में रख के और वो मोटापे दूर करने मुझे तू चक्कर दे रहा है। मुझे पता है तू इस तरह अपनी तरह मुझे दुबला पतला और मरियल सा बना के मुझे रुखसत कर देगा दुनिया से। क्या बकवास कर रहा है? तेरे ऊपर मैं ये कीमती मशीनें जाया करूंगा? दिमाग खराब हुआ तुम्हारा? तुम तो इसका एक कोर्स अफोर्ड नहीं कर सकते हो। हाँ तो कितने का अफोर्ड होता है इसका खर्चा? अबे इसका खर्चा बहुत होता है यार। कितना? ये जो तुम्हारा जिस्म है ना, जो ये बेहंगम सा बदवजा। अच्छा जी। इसको अगर तुम दुरुस्त करवाओगे नहीं इन मशीनों पे, तो बाबू तुमको इसके 500 रुपए देने पड़ेंगे महीने के। क्या जरूरत है 500 रुपया इंसान को जान बनाने पे लगाना चाहिए या जान गंवाने पे लगाना चाहिए? अबे बात जाने जो है गलत बन जाती हैं यार। गलत कैसे फिर आदमी पैसा खर्च करके उनको ठीक करता है। गलत कैसे बन जाती है? अच्छा, जैसे ये तेरी गलत अबे ये जिस्म, अरे ये जिस्म तो स्लिम जिस्म कहलाता है यार। इसी के लिए लोग मरते हैं, पैसा खर्च करते हैं कि इस तरह हो जाए खूबसूरत। अच्छा, तू खूबसूरत है। अच्छा, तेरा नाम क्लोपट्रा है, बल्कि क्लोपट्रा नहीं किल्ली पटरी है। क्या बकवास कर रहा है? अबे दिमाग तेरा खराब हो गया है। अबे ये मशीनें जो हैं इसीलिए तो लगाई जाती हैं इंसान। ये तो गलत कैसे हो जाता है, मुझे ये बताना। यार बात ये है कि आजकल के मौजूदा जमाने में हाँ। इंसान जो है या तो दफ्तर में बैठने में वक्त गुजार देता है, हाँ। या फिर कारों में जाकर के बैठ जाता है, हाँ। वहां से निकलता है घर जाकर के बैठ जाता है सोफे पे, वहां से निकलता है हवाई जहाज पर बैठ जाता है। तो इंसान का जिस्म बैठने में सोने में गुजर जाता है। नतीजा क्या होता है? हाँ। जिस्म ढीला पड़ जाता है, मुशक्कत की नौबत नहीं आती। हाँ। जिस्म ढीला पड़ना शुरू होता है और उसके बाद में फूल के तो बेहंगम हो जाता है आदमी। यार अलन, तो जो बेहंगम हो जाता है तो उसको चाहिए ना कि बागों की सैर करे और कसरत करे, दंड पे ले और मतलब मेहनत करे। तो इन वक्तों में अगर वो ये सब काम करेगा, तो वो वक्त कब होगा जब वो अपने पैसे कमाएगा,
जायज से नाजायज से और अपनी तजूरियों को भरेगा। अच्छा तो तू उनकी तजूरियां खाली कराने के लिए बैठा हुआ, ये मैं तुझे समझ गया हूँ। यार तुझे तो अकल से दिन ब दिन छुट्टी होती जा रही है। हेलो, यस स्पीकर। किसका? हुर्ल शुड हमारे शुकुर शुपसन हार शीशी फ्यू। हम बकवास कर रही हो यार, वो भी अंग्रेजी बोल रही है, मैं भी अंग्रेजी बोल रहा हूँ। ये अंग्रेजी है, मार दूंगा मैं एक। हेलो, यस, जी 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 हाँ, वो अभी एक साहब आए थे वो जी यहाँ पर अपनी वो जिस्म ठीक कराने के लिए, तो वो बोल रहे थे, मुझे खुद उनकी जुबान समझ में नहीं आती। जी हाँ जी हाँ किसकी जी हाँ जी हाँ। किसकी जुबान? बकवास मत करो। हेलो, जी जी बिल्कुल आपने सही इश्तार पढ़ा है जी, आज ही पढ़ा आपने। जी जी, परसों फीचर भी आ रहा है, वो आप याद रखिएगा। कौन सा फर्नीचर आ रहा है? अबे फीचर क्या, और एक लगाऊंगा। हेलो जी, फीचर कलर में आ रहा है जी, 2 पेज पर पूरे पे। हाँ। जी हाँ, अब तो अखबार चल ही इस पर रहा है। बिल्कुल चल रहा है। जी हाँ जी हाँ जी जी। नहीं, हमारे यहाँ तो इस वक्त जदीद तरीन साइंटिफिक इक्विपमेंट्स हैं, नहायत सेंसिटिव, बहुत ही सेंसिटिव। वेरी गुड। जी हाँ जी हाँ। Yes. तो आप जब तशरीफ लाना चाहे आए। जी जी, मोटापा दूर करने के लिए तो इससे बेहतर जगह ही कोई नहीं है। जी हाँ, एनी टाइम जी। थैंक यू जी, थैंक यू। किसका टेलीफोन था? एक औरत का था। और किसका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अलन, आंखों वाला लोटा। आइए आइए, तशरीफ रखिए। सी डाउन। हम तो आपके इंतजार में खड़े हुए थे, बड़ी देर कर दी आपने आते आते। मगर मैंने तो कोई अपॉइंटमेंट नहीं की थी। नहीं, पेंट आपकी नहीं, मैं कह रहा हूँ, मैं तो ये कह रहा हूँ कि हम तो आपके इंतजार में बैठे थे। देखिए जी, आप हमारी जिंदगी के पहले काक हैं जो यानी पहुंच गए हैं। हम तो सुबह से भूखे प्यासे बैठे हुए थे। अच्छा देखो, हर किसी से हर वक्त फजूल बातें नहीं चाहिए जी। ये एक हल्की सी चेकिंग होती है। हाँ भाई, बड़ा मजा आ रहा है। अच्छा हाँ। यार अलन, पैसे तो लग गए लेकिन चीज अच्छी बन गई है। ये देख। बहुत अच्छा, खैर बस हो गया ना, हो गया, काफी चेकिंग हो गई जी। तो फरमाइए, आप किस किस्म का ट्रीटमेंट चाहते हैं? मैं अपना पेट ठीक कराना चाहता हूँ। अच्छा, ओहो, पेट तो होती ही बड़ी जालिम चीज है जी। इस पापी पेट की खातिर इंसान जलील होता है। आप अकेले नहीं हैं, इस माशरे में कई लोग ऐसे भी हैं जो अपने पेट की खातिर अपना ईमान बेच देते हैं, और कई लोग ऐसे हैं जो अपने पेट की खातिर दूसरों के पेट पे डाका डालते हैं। मिसाल नंबर 1, अल्लन। ये क्या कह रहे हैं? नहीं, मैं तो सही कह रहा हूं। मैं देखिए ना जी, मैं तो ये कह रहा हूं कि गरीब आदमी को पेट पालना बहुत मुश्किल बात है। ये देखिए, हमने जो इतनी कीमती मशीनरियां अंदर लगा रखी हैं, बहुत तो किसके लिए? इक्विपमेंट्स हैं जी। हाँ। किसके लिए? ये पेट पालने के लिए। मैं यहाँ अपना पेट पालने नहीं आया। ना, ये तो मैं समझता हूं कि आप अपना पेट पालने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि आप हमारा पेट पालने के लिए आए हैं, और आपकी बड़ी बड़ी मेहरबानी। देखिए जी, अगर अल्लाह ताला ने आप जैसों को पेट ना दिया होता तो हम जैसे तो भूखों मर गए। भाई मैं मना कर रहा हूँ कि ये तकरीर नहीं चाहिए, मुझे बात करने दो। जनाब, आप किसी किस्म की फिक्र न करें। हम यहाँ ये कीमती मशीनरियां लगा करके इसीलिए बैठे हैं कि इंसानी जिस्म में निखार और खूबसूरती पैदा करें। तो आप बिल्कुल फिक्र न करें। सुनो, बात सुनो। इनको ले जाओ और पहले वजन कराओ। नहीं इनका। आइए। बाहर कहाँ ले जा रहे हो? यार अल्लाह, तूने खुद ही तो कहा था कि तुम जैसों के जो टाली के मुठ जैसे होते हैं उनका टाल पे वजन होता है। कौन से टाल पे? टाल पे, लकड़ियों के टाल पे। अबे लकड़ियों के टाल पर तुम्हें कहा था, इनको तो नहीं कह रहा हूं मैं। तुम इनको खुद ही तो कह रहे थे यार। मैं तो तुम कह दिए चलो टाली का मुड है, ये तो टुंड मुड है। ये क्या हो रहा है? मैं तुम्हें कह रहा हूं कि जाकर के इनका वेट कराओ। वेट? हाँ। तो वेट इनका क्या बस स्टॉप पे मैं जाकर करूं? भाई, वेइंग स्केल के ऊपर इनको जाकर के खड़ा करो और वेट करो। खड़े होकर वेट करो। तराजू पे। हाँ, वो वाला। हाँ। यार अलन, वो तो छोटी सी मशीन है, तो उस पे हम दोनों खड़े होंगे तो टूट जाएगी। दोनों क्यों खड़े होंगे? ये खड़े होंगे। तो तूने खुद ही तो कहा था खड़े होकर। तो वो भाई, मैंने एक को खड़े होने को कहा। ठीक है, ये खड़े हो जाएंगे तो मैं नीचे खड़ा हो जाऊंगा। हाँ, आगे खड़े हो जाइए। सर नीचे, टांगे ऊपर। सर ये अच्छा ठीक, चलो ये ऊपर ही रहने दें, ये टांगों से नीचे। ठीक हो गया। अल्लाह लिख। 595 शेर। क्या ये कोई ट्रक खड़ा कर दिया उस पर ले जाके?
نہیں یہ جو آدمی تو نے بھیجا نا اس کا کہہ رہا ہوں 595 شیر 348 چھٹاک آ جا 595 شیر 348 چھٹاک یہ کیسا وزن ہے؟ یہ جی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض انچوں میں بتاتے ہیں آپ کو کہ اتنے انچ، آپ کو گزوں فٹوں میں نہیں بتاتے. یہ بھی انچوں کا تو وزن ہے. یہ انچوں کے حساب سے آپ نے زمین اگر خریدی ہو آپ کو پتا ہوگا انچوں میں بک رہی ہے آج کل. ہاں. گزوں کے حساب سے بھی نہیں بک رہی اب انچوں میں، کیونکہ انچوں. زمین مہنگی ہو گئی ہے. تو اس طرح یہ جو مشینیں ہیں بڑی مہنگی مشینیں ہاں. اور ان پر ریکارڈ ہوتی ہیں یہ جو بتا رہے ہیں وزن چھٹاکوں میں. سیر ویر پر رجسٹر ہی نہیں ہوتا اس نہ اس کے اوپر لکھ آدمن چربی اور آدمن چربی. کیا وہ الہدہ سے لے کے آئے؟ نہیں بھائی جس میں ہی ہے نا ہاں. تو اس میں آ گیا. اچھا اس میں وہ مشین خود چربی الگ کر دے گی، گوشت کو الگ کر دے گی. چلو ٹھیک. یہی تو خوبی ہے اس مشین کی. دودھ کا دودھ، پانی کا پانی. جی تو آپ میرا مطلب کتنا خرچہ آئے گا اس کے اوپر؟ کچھ بھی نہیں، بالکل فری. فری سمجھیے. پھر تو ٹھیک ہے. یعنی 300 روپیہ مہینے کا آپ کو ہوگا اور 3 مہینے کا کورس ہے. 900 روپے آپ کے خرچ ہوں گے. ایک منٹ تو نے مجھے تو 500 بتایا تھا. بھائی مختلف جسم کا مختلف ہوتا ہے. اچھا آپ یہ نہیں سمجھتے. ان کا مختلف جسم ہو گیا. ہاں تو پھر میرا وزن 3 مہینے میں معمول پر آ جائے گا. معمول پر آپ تو اتنے سلم ہو جائیں گے، اتنے سلم ہو جائیں گے کہ گھر والے آپ کو پہچان نہیں سکیں گے. نہیں الن گھر والوں نے ان کو ویسے بھی نہیں پہچانا ہوگا. جب یہ حجامت کرا کے گئے ہوں گے تو نہیں پہچانا ہوگا. اچھا خیر، فضول بات. فضول بات. تو پھر ابھی سے میرا علاج شروع کر دیجیے. آپ کا ابھی سے علاج شروع ہوگا. ایسا کرو ان کو لے جاؤ اور اسٹیم بات میں. کس میں؟ اسٹیم بات دو ان کو. سٹیم اسٹیم بات. وہ والا جس میں وہ مرغی کو روسٹ کر. بھائی وہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، میں اسٹیم بات کی بات کر رہا ہوں. مرغی کا کیا ذکر ہے یہاں پہ؟ اچھا وہ جو بھاپ والا ڈبہ ہے. ہاں بھاپ والا ڈبہ. اسٹیم کے ذریعے آپ کے جسم میں جو چربی ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہوگی. ٹھیک ہے. 3 مہینے. چلیے جی آ جائیے. چلیے لے جاؤ ان کو. ہلو. جی ہاں بالکل یہی کلینک ہے. آپ سلیم ہونا چاہتی ہیں؟ بس جی یہی رجحان پکڑ گیا ہے، سبھی سلیم ہونا چاہتے ہیں. جی ہاں سلیمنگ کے لیے اس سے بہتر جگہ کوئی نہیں ہے. ہمارے پاس انتہائی جدید ترین سائنٹیفک مشینیں موجود ہیں. جی ہاں جی وہ 3 مہینے کا کورس ہے. جی ہفتے میں 2 مرتبہ. جی 900 روپے آپ کے لگیں گے اس پہ. بالکل شرطیہ جی، بالکل شرطیہ. آپ ایسے سلم ہوں گی کہ رش کریں گی لڑکیاں آپ کے اوپر. جی ہاں آپ جب چاہے تشریف لے آئیے. جی ہاں تھینک یو. الن میں نے اس کو وہ بھاپ والے کھوٹے میں تاڑ دیا ہے. کیا کر دیا؟ وہ اس کو میں نے بھاپ والے کھوٹے میں بند کر دیا ہے اور بھاپ بھی چھوڑ دی. اچھا گڈ. چل اب منگوا کیا مانگا؟ چائے. کیوں؟ یار الن وہ چائے ضروری ہو گئی ہے. وہ ڈاکٹر نے مجھے کہا تھا کہ اگر تم اتنے پیسے خرچ کر کے تو وہ اپنا کورس نہیں کر سکتے ہو نا تو تم دن میں 4-5 مرتبہ چائے پی لیا کرو، اس سے بھی چربی کم ہو جاتی ہے. ہاں تو وہ تو منگوا لے. اور کیا کہا ڈاکٹر نے؟ ڈاکٹر نے مجھے اور کہا تھا کہ الن سے کہنا کہ وہ تمہیں 3-4 جوڑے کپڑوں کے اچھے بنوا دے. کیا کہا؟ کپڑوں کا؟ ہاں نسخہ دکھا اس کا. نہیں نسخہ نہیں. نسخہ دکھا. نہیں وہ ڈاکٹر ان پڑھ تھا نا تو اس نے نہیں لکھ بکواس کی جا رہی ہے. ڈاکٹر بتائے گا جوتے اور کپڑوں کا تمہیں اور چائے کا؟ ہر وقت فضول بات. اچھا چل نہیں بتایا تو نہ صحیح پھر نہ منگوا. میں جا رہا ہوں پریس. تم یہاں چین سے بیٹھو. جو گاہک آئے اس کے ساتھ فضول اور بکواس کرنے کی ضرورت نہیں. ہمیں یہ دکان چلانی. نہیں میں تجھے جانے نہیں دوں گا. میں تو کہتا تو میں تجھے یہیں پہ پریس کر دیتا ہوں. ابے پریس جا رہا ہوں میں فیچر چھپوانے کے لیے. فرنیچر اور کیا کرنا ہے؟ ابے فیچر یار، فیچر نہیں سمجھتا؟ ہاں اخبار میں جو فیچر آتا ہے کلر میں، تصویریں وغیرہ، اکوپمنٹس وغیرہ کی، یہ وہ اس سے بڑا فائدہ پہنچتا ہے. اور آج کل اخبار چل ہی اس کے زور پر رہا ہے. بات سمجھا کر؟ بڑی زبردست پبلسٹی ہو. سمجھ گیا؟ تو تم یہیں رہو، کوئی فون آئے اس کو اٹینڈ کرو، طریقے سے تمیز سے بات کرو، انسان بنو. میں جب واپس آؤں گا میں تمہیں چائے نہیں کھانا بھی کھلاؤں. ایمان سے. اچھا ٹھیک. اچھا آ گیا تو بات کرو نا یار. ہیلو اسپیکر. Is it? No, it is not. لیکن میں کو بکواس تو نہیں کر رہا ہوں. تو آپ کو اپنی ذاتی زبان اردو نہیں آتی؟
تو آتی ہے تو بولتی کیوں نہیں؟ آپ کیوں میرے ساتھ اس قسم کی انگریزی بول رہی ہیں؟ تو میں بھی بولوں گا پھر انگریزی ہے. ہاں فکر نہ کریں جی، میں ننھا بول رہا ہوں. جی ہاں، یہ ڈھیلے اور بےہودہ جسموں کے لیے ہم نے مشنریوں کا انتظام کیا ہوا. عجیب عجیب قسم کے سانچے بنائے ہیں جس میں ہم نے گیس چھوڑی ہوئی ہے، اس سے چربی پگھل جاتی ہے. آپ بالکل فکر نہ کریں، آپ کا جسم بالکل میری طرح کا سپاٹ ہو جائے گا. فون کیا تھا. اچھا یہ ابھی آپ نے فون کیا تھا؟ جو پہلے آپ انگریزی میں بول رہی تھی جب میں نے ٹھیک ہے. تو آپ کو چک پڑ گئی ہے؟ جی نہیں، موٹی ہو گئی ہے. ہاں وہ تو ہو ہی گئی ہیں آپ، وہ تو نظر آ رہا ہے. کیا مطلب ہے آپ کا؟ نہ دیکھیں نا، جب آپ گھر میں جب صوفے پہ بیٹھ کے کچر کچر کھاتی رہیں گی، چپڑ چپڑ باتیں کرتی رہیں گی اور کھائے جائیں گی، چرتی رہیں گی سارا دن، تو موٹی نہیں ہوگی تو کیا ہوگا؟ دیکھیے جی، ہمارے ہاں کے جو عورتیں ہوتی تھی وہ چکی پیستی تھی. توبہ ہے، آپ کو کچھ باتیں کرنے کا مرض ہے. نہیں، اگر میری باتیں آپ کو بری لگی تو میں یہ دیکھیے، میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، لیکن میں نے جو آپ کو مشورہ دیا ہے، یہ کوئی مائی کا لال آپ کو مشورہ نہیں دے سکتا بغیر پیسے لیے ہوئے. مجھے آپ کا مشورہ نہیں چاہیے. دیکھیے آپا جی، آپ اپنا پیسہ کیوں ضائع کرتی ہیں؟ آپ 5 وقت کی نماز پڑھا کریں، اس سے آپ جسمانی طور پہ بھی ٹھیک ہوں گی اور ذہنی طور پر، روحانی طور پہ بھی آپ بہتر محسوس کریں گی. بس اس کے بعد آپ کا چہرہ بھی نکھر آئے گا. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ گھر کا کام کیا کریں، جھاڑو دیا کریں، کپڑے دھویا کریں، برتن صاف کیا کریں. اس سے آپ کا جسم بھی ٹھیک ہوگا. گھر ٹھیک، آپ ٹھیک، جسم ٹھیک، ذہن ٹھیک. یہ کلینک ہے بیوٹی کا یا مشوروں کا دفتر؟ نہ جی نہ، یہ تو ایک پیسے بٹورنے کا ہم نے چھوٹا سا پکھنڈ کھولا ہوا ہے. اور بس پکھنڈ کھولا ہوا ہے جس میں یہ الن صبح سویرے اور شام کو ہر روز جاتا ہے اور 3-4 موٹے موٹے آدمی پکڑ کے لے آتا ہے. ان کو اندر مشینوں کے ذریعے ان کی چربی نچوڑ لیتا ہے. اب پتہ نہیں وہ چربی سے گھی بناتا ہے، موبلائل بناتا ہے یا صابن بناتا ہے. What nonsense! یہ ہے کوئی عقل کی بات کرو تو what nonsense! حد ہو گئی. اللہ ٹھیک کرتا ہے، ان جیسوں کو لوٹتا ہے تو بہت ٹھیک کرتا ہے. what nonsense! آئیے آئیے بیگم صاحب، فرنیچر سیٹ ڈاؤن. شکریہ. اٹس آل رائٹ. آپ اور دبلا ہونا چاہتی ہیں؟ میرے خیال میں تو آپ کا جسم بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، اس کو اور دبلا نہ کریں تو بہتر. جی نہیں، میں دبلا ہونے نہیں آئی ہوں. تو کیا موٹا ہونا چاہتی ہیں؟ دیکھیے جی، ہمارے یہاں کوئی ایسی مشین ابھی نہیں آئی ہے جس سے آدمی موٹا ہو سکے. جی نہیں، میں تو اپنے چہرے کی جھائیاں دور کروانا چاہتی ہوں. او اچھا، لیکن یہ جھائیاں پڑی کیسے؟ کوئی فاقوں کی نوبت آ گئی تھی؟ میرا مطلب کوئی یہ نہیں. وہ عمر کا تقاضا کہہ لیجیے. بالکل ٹھیک کہا. آپ کے پاس کوئی ایسی مشین نہیں جس سے یہ چھائیاں دور ہو سکے؟ لیکن آپ یہ چھائیاں دور کرانا کیوں چاہتی ہیں؟ وائی؟ ایکسپلین ریزن. دیکھیے بیگم صاحب، آپ نے اپنے چہرے کو گاڑے میک اپ کی وجہ سے خود ہی خراب کر لیا. ہمارے ہاں کی عورتیں جیسے جیسے بڑی عمر کو پہنچتی تھی، ان کا چہرہ نور سے نکھرتا جاتا تھا. وہ کبھی میک اپ نہیں کرتی تھی. ان کے چہرے کو دیکھ کر عزت کرنے کو جی چاہتا تھا. لیکن آپ نے تو اپنا چہرہ ہی میک اپ سے خراب کر لیا. لیکن جدید مشینوں سے یہ دور تو ہو سکتا ہے. دیکھیے بی بی، عیب کوئی سا بھی ہو دور نہیں ہو سکتا، ہاں چھپ سکتا ہے. ابھی تک کوئی ایسی مشین نہیں بنی ہے جس سے عیب دور ہو سکے. لیکن آپ نے تو اشتہار میں یہی لکھا ہے. او جی، ہم نے تو اشتہار میں بکواس کی ہے. ہم تو لوگوں سے پیسے بٹورنا چاہتے ہیں. دیکھیے بی بی، آپ کو اس عمر میں سوجی کیا ہے؟ آپ کو تو چاہیے کہ کسی گوشے میں بیٹھ کے اللہ اللہ کرے. یہ آپ دن رات بیوٹی کلینک کے چکر لگانا چھوڑ دیں. شٹ اپ یو فول. یہ بیوٹی کلینک ہے یا میڈ ہاؤس؟ حد ہوگی. وہ ایک آئی تھی تو مجھے کہتی شٹ اپ یو نانسنس. یہ آئی ہے دوسری تو شٹ اپ یو بیوٹی فول. یہ بیوٹی کلینک ہے کہ ہیڈ ماؤس؟ سنا بھائی کیسا چل رہا ہے؟ ہاں پیا ہے نا چائے، سوتا ہے، ڈپ ہے تو. کون چائے پی کے آ رہا ہے یار؟ بکواس کی جا رہا ہے. مجھے کیا پتا کون کہتا چائے، جاہل بیوقوف جا کے چائے پی آتا ہے. ہر وقت چائے چائے چائے. کوئی گاہک آیا تھا؟ نہیں، 2 عورتیں آئی تھی. مانگنے والیاں؟ نہیں وہ تیرا پوچھ کے چلی گئی.
میرا پوچھ کے ہاں تو ہوتا تو ان کو روک لیتا, مجھے تیری طرح چاپلوسی نہیں نا. نہیں تمہیں تو تقریر آتی ہے, ہر وقت تقریر کرتا رہتا ہے, ہر وقت تقریر کرتا, بھگا دیا ہوگا تقریر کر کے, اور تم سے مجھے اور کیا امید ہوگی. خدا کی قسم میں نے کوئی تقریر نہیں کی, میں نے تو ان کو صرف نصیحت کی تھی کہ یار آقا میں جی نے تم کو اتنا سمجھایا تھا کہ تم خدا کے لیے نصیحت مت کیا کرو یہاں بیٹھ کر کے, نقصان ہی کراؤ گے اور کیا کرو. ہاں وہ پیسے دیں گے؟ نہیں, کوئی آدمی نہیں آیا پیسے دینے والا تھا. ارے بھائی میں اس کی بات کر رہا ہوں جو گاہک آیا تھا, وہ پیسے تمہیں نہیں دے گا, چلا گیا ایسے ہی. نہیں مجھے کوئی پیسے نہیں دے کے گیا. تم یہاں بیٹھے گئے اور آدمی سامنے سے چلا گیا تمہارے. کون آدمی؟ اوف میرے خدایا, ابے وہ جو ٹینٹ والا تھا جس کو تم لے کر کے اسٹیم باتھ میں گئے تھے. ہاں اللہ, تو مجھے یاد ہی نہیں ہے. یاد ہی تو اندر ہے. اوہ ابے بھاگ کے جا, میں فون کر کے ایمبولینس منگواتا ہوں. وہ روسٹ ہو گیا ہوگا, ہائے وہ جل کے خاک ہو گیا ہوگا. مجھے معاف کر دیجئے بھائی جان, میری وجہ سے آپ انتقال کر گئے ہیں, آپ کے بچے بیوہ ہو گئے ہیں, آپ کی بیوی یتیم ہو گئی ہے, مجھے معاف کر دیجئے. یہ تو مر گئے. اب کیا ہو گیا نندی؟ مجھے کیا بتا دیں اب کیا کروں میں. یار پتہ نہیں کیا یار, کدھر گئے؟ بالکل ہی گم ہو گئے. آپ ٹھیک ٹھاک ہے جی؟ بالکل ٹھیک. ادھر کیا دیکھ رہے ہیں, یہ پیچھے کھڑے ہوئے تمہارے کون؟ یہ زندہ ہے؟ زندہ کیسے ہے یار یہ؟ اب تک تو روسٹ ہو جانا چاہیے تھا. تو پھر کیا اس ہوا؟ میں کچھ خرابی پیدا ہو گئی. مشین خراب ہو گئی. تار چیک کر, تار اس کی. لو اب اس کو آن ہی نہیں کیا بدبخت. یہ آن کب ہے؟ یہ تو آف ہے. یہ آن کیوں نہیں کیا, آن کیوں نہیں کیا, پاگل ہو گیا. اب میں آپ کا سوئچ آن کروں گا. ارے بھائی, ابے نہیں, ابے